पोजीशन में कप्स को लगाया है। अब हम जो कैफियत के हिसाब से मैंने जो कपिंग बोला, इसको वेट कपिंग कहते हैं। तो जाहिर सी बात है, इसमें जो आप कप लगाएंगे पूरे तौर पर इसका स्ट्रॉन्ग प्रेशर देना चाहिए। जैसे मैंने कहा कि सिर्फ अगर मसाज करना मकसूद है आपका, तो वहाँ पर कप लगा के, ऑयल लगा के थोड़ा सा लाइट तरीके से मसाज करेंगे तो उसको लाइट कपिंग कहते हैं। ये जो पोजीशन में जितना आपको हो, कंप्लीट तौर पर आपने उसको नेगेटिव प्रेशर किया, क्योंकि हमारा मकसद ही ये है कि वहाँ पर खून का जमा होना। अब कप लगाने के बाद तकरीबन 2 मिनट तक उसको ऐसे ही छोड़ देना चाहिए, ताकि अतराफ़ का जो भी खून हो वो एक जगह जमा हो जाए, और उसके बाद हम कट लगवाएंगे। उसके बाद हम फिर खून को रिमूव करेंगे इंशाअल्लाह। ये अभी हम वेटिंग में हैं ताकि पूरा 2 मिनट हो जाए। और आप देखेंगे कप में जो लोगों को गैस्ट्रिक प्रॉब्लम होता है, जैसा हम जब बारिश होती है तो स्टीम के ज़रिए से जैसा आयनों के अंदर एक स्टीम जमा हो जाता है, इसी तरह से जो लोगों को गैस्ट्रिक प्रॉब्लम होती है, कब्ज़ की शिकायत होती है, ऐसे लोगों को खून निकालने से पहले ही गैस जमा हो जाती है। और हमने प्रैक्टिकली और साइंटिफिकली भी ये बातें बताई हैं कि हिजामा करने से नाइट्रिक ऑक्साइड बाहर निकलता है। नाइट्रिक ऑक्साइड बाहर निकलने का फ़ायदा ये है कि उससे खून के अंदर जो खून जमा होता है वो एंटी थ्रोम्बोटिक इफेक्ट पैदा करती है, यानी खून जमा होने नहीं देता, जिसकी वजह से खून का दौरान चलता रहता है। जब ये स्किन आप देखेंगे और इसके कप के अंदर जो स्किन है उसको अगर आप गौर से देखेंगे तो इसका कलर अलग और उसका कलर अलग होगा, और अतराफ में लाली हो जाएगी और अंदर का जो कलर ब्लैकिश होना शुरू होगा। इसका मतलब खून वहाँ पर बड़ी मकदार में जमा हो रहा है और अतराफ से खून जो है वहाँ पर जा रहा है। जब कंप्लीट 2 मिनट हो गए तो अब हम क्या करेंगे, कट लगवाएंगे। कट लगवाने के लिए कई तरीक़े को इस्तेमाल करते हैं, मगर सबसे सेफ़ तरीक़ा ये है कि सर्जिकल ब्लेड जो नंबर 11 होता है उससे अगर कट लगवाते हैं तो ये सिर्फ ऊपरी स्किन को कट करती है। कई लोग हम देखते हैं जिहालत की वजह से, जो डॉक्टर नहीं होते या जिसको हिजामा करने नहीं आता या कहीं पर सही तरीके से उन्होंने सीखा नहीं है, खून निकालने के चक्कर में वो लोग काफ़ी डीप हद तक स्किन को काट देते हैं, जो कि बिल्कुल गलत है। इससे फ़ायदे से ज़्यादा नुकसानात होते हैं। हम सिर्फ सुपरफिशियल स्किन को थोड़ा सा काटते हैं, या ये कह सकते हैं कि जस्ट हम सिर्फ निडल लगा के उठा देते हैं। हमारा मकसद भी ये नहीं है कि वहाँ से खून को रिमूव किया जाए। हमारा मकसद अगर खून नहीं भी आता है या थोड़ा भी खून आता है तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बात बताई है कि हिजामा में फ़ायदा है, वो ज़रूर फ़ायदा होगा, क्योंकि सिर्फ खून ही नहीं निकलता, उसके अंदर काफ़ी किस्म की गैस होती हैं, उसको खारिज होने पे भी काफ़ी हिजामा से फ़ायदा होता है। अभी हम आपको पहला ये कप है इसको रिमूव करते हैं। अब देखेंगे कि कम्प्लीटली कप के अंदर का जो भी कलर है तब्दील हो गया है। इस पे हम जो कट लगाने का तरीक़ा है कि लाइन से लगाएं, एक साथ 2 जगह करेंगे तो काफ़ी डीप तक कट जाएगा। देखिए मैं आपको नीडल से अभी मैं कट लगाता हूँ। ये देखिए कैसे हम कट लगाते हैं। देखिए ये हमने कट लगवाया तो थोड़ा सा खून आना स्टार्ट हुआ, फिर हम कप लगाएंगे और फिर वहाँ से फिर एक मरतबा कप लगा के पूरा स्ट्रॉन्ग कपिंग करेंगे, तो अंदर का जो गर्मी है वो आहिस्ता, जो खून जो जमा हुआ है वो निकलना शुरू होगा। ये जो है देखिए कैसे हम कट लगाते हैं। याद रखें कि जहाँ पर एक मरतबा कट लगा दिया उस जगह पे रिपीटेड ना हो,
اور نہ ہی بہت ڈیپ ہمیں جو ہے کٹ لگوانا ہے. صرف اسکن کی سرفیس ہے، اس سرفیس کو ہم تھوڑا سا کاٹتے ہیں. اسی طرح سے اگر آپ دیکھیں گے یہاں پر پھر سے ایک مرتبہ ہم کٹ لگاتے ہیں. یہ ایک لائن سے آپ کرتے رہیے تاکہ ریپیٹڈ کپنگ، ریپیٹڈ ہجامہ یا ریپیٹڈ نیڈل ایک جگہ پہ نہ ہو. تو یہ طریقہ ہی سیف ہے جو ہم کر رہے ہیں. اس سے ہٹ کے جو طریقے اختیار کرتے ہیں اور اس سے ہٹ کے کاٹنے کے لیے جو نارمل بلیڈ استعمال کرتے ہیں وہ بہت ہی نقصان دیتی ہے. اب جب پھر کٹ لگوانے کے بعد ہمیں 2 سے 3 منٹ تک اس کو چھوڑ دیتے ہیں تو 2 سے 3 منٹ کے اندر جو خون ہے وہ کوگولیٹ ہونا شروع ہو جاتا ہے. اس کے بعد پھر ہم اس کو ریموو کر دیتے ہیں. اب یہ جو خون نکلنا، کبھی کچھ لوگوں کو بڑی مقدار میں خون نکلتا ہے، 2 کپ 3 کپ آتا ہے. مگر جو ہندوستان کے زیادہ تر جو لوگ، جو تمل ناڈو کرناٹکا کے لوگ ہیں، ان کو بڑی مشکل سے آدھا کپ خون نکلتا ہے. اور کئی لوگ ایسے ہوتے ہیں جو بڑے موٹے موٹے ہوتے ہیں، وہ لوگوں کو کبھی خون ہی نہیں نکلتا، صرف 1 یا 2 ڈراپ نکلتے ہیں، اس کے بعد خون نہیں نکلتا. کبھی ہم نے دیکھا کہ جو ایران اور عراق کے لوگوں کو جب ہم کپنگ کرتے ہیں تو کم از کم 5 یا 6 کپ خون آنا شروع ہو جاتا ہے. تو ابھی ہم انتظار کر رہے ہیں 2 منٹ تک. اور کچھ پوزیشنز ہیں جو پرٹیکولرلی پوزیشن پہ خون زیادہ آئے گا، کچھ پوزیشن پہ کم آئے گا. اس پوائنٹ کو، جس کو ہم سننا پوائنٹ کے نام سے جانتے ہیں، جو پوائنٹ نمبر 11 ہے ایز پر دا کپنگ نمبر، اس پہ دیکھیں گے تو ان کا جو کپ تقریباً 100 سے بھی زیادہ بھر چکا ہے خون سے. اور یہ کپ کو اگر آپ دیکھیں گے غور سے تو بہت ہی کم خون وہاں سے نکلا ہے. چاہے یہاں سے ہو چاہے یہاں سے ہو، خون تو نکلے گا. مگر اس پوزیشن میں اگر آپ کپنگ کریں گے تو اس کا فائدہ الگ ہوگا، اس پوائنٹ پہ کریں گے تو الگ فائدہ ہوگا، اور اس پوائنٹ پہ کریں گے تو الگ فائدہ ہوگا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو ہجامہ کرواتے تھے وہ 7 سرویکل، یعنی جو ہڈیاں ہیں سرویکل 1 2 3 4 5 6 7 سرویکل کے نیچے کپ لگاتے تھے. یہ حدیث سے ہمیں ملتا ہے. قیامت سے پہلے جانیے شیخ مصطفیٰ اجمل مدنی سے قبل قیامت پیش آنے والے وہ سارے واقعات جن کے بارے میں حدیث نے دیے اشارات. ہر منگل رات 8 بجے صرف i+TV پر. بہتر زندگی کے لیے. انسان کی زندگی میں تباہی مچانے والے، انسان کو دہکتی ہوئی آگ میں داخل کر دینے والے، انسان کو اللہ کی رحمت سے دور کر دینے والے، انسان کے دل کو زنگ آلود کر دینے والے، وہ گناہ جنہیں معمولی سمجھا گیا ہے، وہ گناہ جنہیں معمولی سمجھا گیا. جانیے شیخ سہیل رحمانی سے ہر جمعرات دوپہر 2:30 بجے اور رات 8:30 بجے صرف i+TV پر. بہتر زندگی کے لیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالی نے مجھے جس ہدایت اور علم کے ساتھ مبعوث فرمایا ہے اس کی مثال اس بارش کی سی ہے جو زمین پہ برسی. اس زمین کا ایک حصہ زرخیز تھا جس نے پانی اپنے اندر جذب کر لیا، اور گھاس اور بہت سی سبزیاں اگائیں، جبکہ اس کا ایک حصہ بنجر تھا جس نے پانی جذب تو نہیں کیا تاہم روک لیا. اس پانی سے اللہ تعالی نے لوگوں کو فائدہ پہنچایا،
लोगों ने उससे पानी पिया और पिलाया और खेतों को सैराब किया। वो बारिश जमीन के एक और हिस्से पर भी बरसी जो चटियल मैदान था, न पानी रोकता था और न घास उगाता था। ये पहली मिसाल उस शख्स की है जिसने अल्लाह के दीन की समझ बूझ हासिल की और अल्लाह ताला ने इस इल्म हिदायत से उसे नफा पहुंचाया जिसके साथ मुझे भेजा। सो उसने खुद भी दीन सीखा और दूसरों को भी सिखाया। और ये दूसरी मिसाल उस शख्स की है जिसने इस इल्म हिदायत इलाही की तरफ अपना सर भी नहीं उठाया और ना ही हिदायत इलाही को कबूल किया जिसके साथ मुझे भेजा गया। अपने डीटीएच और केबल ऑपरेटर से आज ही संपर्क करें। फ्री टू एयर। तो लोग ज़्यादातर हिजामा इसी जगह पे करते हैं और तकरीबन 2 से 3 मिनट के बाद जो खून निकलता है, कई लोग हैं जो खून निकलता है उसके ऊपर रिसर्च किए हैं। जैसा जापानी से एक डॉक्टर है, तकरीबन 2000 पेशेंट्स पे उसने रिसर्च किया है और उससे साबित किया है कि इस पोजीशन से जो खून निकलता है वाकई वो गंदा खून है। और इसी तरह से कुछ लोग और हैं जो डॉक्टर्स हैं, वो लोग जो खून निकलता है हिजामा के बाद उस खून की कंप्लीट स्टडी कर रहे हैं लेबॉर्ट्री में। सबसे बड़ी बात यह है इसके निकालने का तरीक़ा मालूम होना चाहिए। इसके लिए कॉटन या टिश्यू पेपर का इस्तेमाल कर सकते हैं। और कब जब निकालेंगे तो खून हो सकता है कि पूरा जिस्म तक नीचे तक आ जाए। कोशिश ये करें कि एक क़तरा खून भी मिसप्लेस ना हो और वो कप में आ जाए। अभी हम एक कप निकाल रहे हैं। अभी हमने कप निकाल दिया। अभी देखिए थोड़ा सा ही खून इसके अंदर है, इसमें बहुत कम खून निकला है। और थोड़ा थोड़ा खून वो कम से कम आधे से 1 मिनट तक आता रहेगा। इसी तरह से अगर हम देखेंगे दूसरा कप हम निकाल रहे हैं जिसमें काफ़ी खून आया है। हो सकता है कि अगर उस कप को ढंग से ना पकड़ा जाए तो पूरा खून जो है पीठ में आ सकता है। तो बहुत एहतियाती से इसको निकालना चाहिए। आप इसमें देख सकते हैं कि खून कितना गाढ़ा निकला है। अल्हम्दुलिल्लाह थोड़ा भी खून एक जगह से दूसरी जगह नहीं गया। इसी तरह से तीसरा कप हम निकाल रहे हैं। इस कप से कम खून निकला है। अभी देखिए थोड़ा थोड़ा खून वो कम से कम आधे से 1 मिनट तक आता रहेगा। ये हिजामा करने के बाद थोड़ा थोड़ा खून जो निकलेगा, इससे परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। खून को मुंजबित होने का टाइम है तो ये थोड़ा थोड़ा खून आता रहेगा। या तो उसको इस तरह से रख के अब छोड़ दें या वो अपने आप ही बंद हो जाएगा। इन्फेक्शन ना हो इसके लिए कई एंटीबायोटिक पाउडर मिलते हैं बाज़ार में, तो उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मगर कुछ लोग जैतून का और कुछ लोग किसी भी किस्म के जैसा फटकड़ी का सफ़ूफ भी इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि वो ख़ुद भी जो है एक बेहतरीन खून को रोकने वाली दवा है और इन्फेक्शन को दूर करने वाली दवा है। तो नाज़रीन,
آج ہم نے آپ کو ہجامہ کا پریکٹیکل ڈیمانسٹریشن کر کے بتایا ہے. تو الحمدللہ آپ کے محلے کے قریب کوئی بھی اگر ڈاکٹر ہوتا ہے جو ہجامہ کرتا ہے، جو صحیح علم اس کے پاس ہے، تو آپ چاند کے 17 تاریخ، 19 تاریخ اور 21 تاریخ کو اس کے پاس جا کے ہجامہ کروایا کریں. اگر کوئی بیماری ہے تو اس کا بھی علاج کریں. اگر بیماری نہیں ہے تو بیماری بچنے کے لیے بھی کئی پوائنٹس ہیں. ہجامہ کریں، انشاءاللہ تعالی اللہ سبحانہ و تعالی اس میں شفا رکھے گا. ناظرین، آج میں آپ کو ڈرائی کپنگ کس کو کہتے ہیں اور کیسا کرتے ہیں وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. مثال کے طور پر آپ کو پرٹیکولرلی ایک جگہ پہ اگر کپ لگانا ہے تو جسٹ آپ تھوڑا سا اس کو نیگیٹو پریشر دیں گے. اگر سمجھو کہ مزل زیادہ ہے، زیادہ اگر آپ کو پین ہو رہا ہے تو وہ جگہ پہ آپ اسٹرانگ کپنگ کے لیے زیادہ کھینچیں گے، یا وہاں سے خون نکالنا ہے تو بھی جو ہے اسٹرانگ کپنگ ہوگا. تو یہ کچھ پوزیشنس ہیں. پیٹھ میں درد ہے تو یہ جگہ پہ کپنگ کرنے سے کافی حد تک فائدہ ہوتی ہے. اسی طرح سے اگر کوئی موونگ کپنگ کہتے ہیں، موونگ کپنگ کس کو کہتے ہیں؟ میں نے آپ کو بتایا کہ اگر مساج کرنا ہمارا مقصد ہے تو آئل ڈال کے، کوئی بھی آئل چلے گا، کوئی بھی آئل سے مساج کر سکتے ہیں. صرف ہمارا مقصد یہ ہوتا ہے کہ اس آئل سے کہ جو کپ ہوتا ہے وہ ایک جگہ سے دوسری جگہ موو ہو بنا کوئی تکلیف کے. میں ایک آپ کو موونگ کپنگ کا ڈیمانسٹریشن بتاتا ہوں. مثال کے طور پر یہ کپ ہم نے یہاں سے لگایا اور پھر مجھے اگر موو کرنا ہے تو سمجھو کہ تھوڑا سا میں نے موو کر دیا تو یہاں کا مواد یہاں آ گیا. اس کو کہتے ہیں امالہ. مثال کے طور پر میں نے کپ لگائی اور مجھے موو کرنا ہے ایک جگہ سے دوسرا، اس کو کہتے ہیں موونگ کپنگ. تو ہمارا مقصد یہاں کا جو مواد جمع ہوا ہے دوسری طرف لانا، کیونکہ یہ لمفیٹک ڈرینیج ہوتا ہے اطراف میں. یا صرف مساج کرنا مقصد ہے تو لائٹ کپنگ کر کے، ایک دم لائٹ کپنگ کر کے آپ کپ کو گھما سکتے ہیں اس طرح سے. تو آپ کو ہاتھوں سے جو مساج کرتے ہیں اس کی کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اس کو مساج کپنگ یا موونگ کپنگ کہتے ہیں. زیادہ اسٹرانگ کریں گے تو پیشنٹ کو تکلیف ہوگا، یا آپ ایک پوزیشن پہ اس کو لگا کے چھوڑ بھی سکتے ہیں کمر کے درد کے لیے. ابھی شیاٹیکا اگر کسی کو ہے، عرق النساء ہے، تو بھی ہم کپنگ یہ پوزیشن پہ لگا سکتے ہیں. یہ الگ الگ پوائنٹس ہیں جہاں پر کپنگ کر سکتے ہیں. اور ایک ضروری بات یہ ہے کہ ہو سکتا ہے کہ جس جگہ پہ آپ کپ لگاتے ہیں تو اس جگہ پہ جو مارک جو بنتا ہے وہ مارک کو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. وہ 2 سے 3 دن میں اپنے آپ چلے جائے گی. جہاں پر زیادہ تکلیف ہے وہاں پر وہ مارک زیادہ ڈارک طریقے سے رہے گا، تو اس میں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. ناظرین، آج ہم نے آپ کو ڈرائی کپنگ کا طریقہ بتایا ہے. یہ ڈرائی کپنگ کرنے کے لیے یا تو کپ کا استعمال کر سکتے ہیں، یا گلاس کا استعمال کر سکتے ہیں، سنک کا استعمال کر سکتے ہیں، اسی طرح سے بیمبو کا استعمال کر سکتے ہیں. بس مقصد یہ ہے کہ وہاں پر نیگیٹو پریشر فارم کیا جائے. ناظرین، آپ دیکھیے ہم اس پروگرام میں کئی تھراپیز کو بتانے کی کوشش کی ہے جس کے اندر طب نبوی ہے. ہم نے طب نبوی کے اندر دیکھا کہ پریونشن کیسا کرنا ہے اور کیور کیسا ہوتا ہے، اور ہم نے طب نبوی کے اندر ایکسٹرنل ٹریٹمنٹس اور انٹرنل ٹریٹمنٹس بھی ہم نے دیکھا. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دوائیں بتائی جو غذا کے طور پر استعمال ہوتی ہے، اور جو غذا بتائی جو دوا کے طور پر استعمال ہوتی ہے، اس کے بارے ہم نے کافی تفصیل سے آپ کے سامنے رکھا. اس کے بعد ہم نے اس پروگرام میں ایکوپنچر کے بارے میں کافی تفصیلات آپ کے سامنے رکھی کہ ایکوپنچر کا بیسک کانسیپٹ کیا ہے، ایکوپنچر ہوتا کیسے ہے، نیڈل کیسا ہوتا ہے، اور پریکٹیکل ڈیمانسٹریشن کر کے ہم نے آپ کو ایکوپنچر کے بارے میں بتایا. پھر ہم نے آپ کو کپنگ کے بارے میں، ہجامہ کے بارے میں، ہجامہ کی حدیثیں بیان کر کے اس کی پوری ہسٹری بتا کر کے کتنے اقسام ہجامہ کے ہوتے ہیں وہ ہم نے بتایا. صرف اتنا نہیں بلکہ کون سی پوزیشن میں کون سا پوائنٹ ڈالنا چاہیے اس کے بارے میں بتا کے پریکٹیکل ڈیمانسٹریشن کیا
ایک تو ہم نے ڈرائی کپنگ کا بھی کروایا اور ہم نے ہجامہ کا بھی کر کے بتایا. اب وقت آ گیا ہے آپ کو الوداع کہنے کا. ہمارے اس پروگرام میں آؤ علم طب سیکھیں، آؤ طب جانیں. اس پروگرام میں ہم نے آپ کو کئی تھراپیز بتانے کی کوشش کی ہے. شاید اس پروگرام سے واقعی آپ نے کچھ علم سیکھا ہوگا. تو اللہ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں علم طب عطا فرمائے اور ہمارے ذریعے سے کئی لوگوں کو علاج کر کے صحت مند ہونے کے لیے ایک موقع فراہم کریں. اگلے پروگرام تک کے لیے ہم آپ سے وداع چاہتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي